السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، باب تقوم الساعة والروم أكثر الناس. قال الإمام مسلم المحدث العلامة مسلم رحمه الله: حدثنا عبد الملك ابن شعيب ابن الليث قال: حدثني عبد الله بن وهب قال: أخبرني الليث ابن سعد قال: حدثني موسى ابن علي عن أبيه قال: قال المستورد القرشي رحمه الله عند عمرو بن العاص رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تقوم، يقول: تقوم الساعة والروم أكثر الناس. فقال له عمرو رضي الله عنه: أبصر ما تقول. قال: أقول ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: لئن قلت ذلك إن فيهم لخصال أربع، إنهم لأحلم الناس عند فتنة، وأسرعهم إفاقة بعد مصيبة، وأوشكهم كرة بعد فرة، وخيرهم لمسكين ويتيم وضعيف، وخامسة حسنة جميلة، وأمنعهم من ظلم الملوك. قال: حدثني حرملة بن يحيى تجيبي قال: حدثنا عبد الله بن وهب قال: حدثني أبو شريح أن عبد الكريم بن الحارث حدثه أن المستورد القرشي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تقوم الساعة والروم أكثر الناس. قال: فبلغ ذلك عمرو بن العاص رضي الله عنه فقال: ما هذه الأحاديث التي تذكر عنك أنك تقولها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال له المستورد رضي الله عنه: الذي قلت الذي سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فقال عمرو رضي الله عنه: لئن قلت ذلك إنهم لأحلم الناس عند فتنة، وأجبر الناس عند مصيبة، وخير الناس لمساكنهم وضعفائهم. تمام تعریف. ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی صلی اللہ تبارک و تعالی احکم الحاکمین الہ العالمین کے لیے ہے، جس اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو اپنے عبادت کے لیے دنیا میں پیدا کیا، اور یہ عبادت اللہ تعالیٰ نے جو ہم پر فرض کی ہے، یہ تاحیات ہم پر فرض ہے آخری لمحے تک، آخری سانس تک. اور
جتنی بھی عبادتیں ہوں گی وہ سب خالصتاً لوجہ اللہ ہوں گی، اللہ ہی کے لیے کی جائیں گی، کسی قسم کی عبادت کو اللہ کے سوا غیر کے لیے کرنا جائز اور حلال نہیں ہے۔ سبحان اللہ ما اعظم شانہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم تک حدیثیں پہنچائیں، قرآن کی تفسیر فرمائی، قیامت کے حوالے سے بہت ساری باتوں کو بیان فرمایا، رونما ہونے والے قیامت سے قبل فتنوں سے آگاہ کر دیا، قیامت کی نشانیوں کا ذکر اپنی حدیث میں فرمایا، اور تیاری کرنے کا آخرت کے لیے اپنی امت کو اس کی تعلیم دی، تیاری کرنے کی۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حمد و صلاۃ کے بعد آپ مسجد عزیزیہ جدہ سعودی عرب میں اس درس حدیث میں تشریف فرما ہیں جس میں ہم صحیح مسلم کی احادیث پڑھ رہے ہیں۔ آج شوال کی 14 تاریخ ہے، 1440 ہجری بھی چل رہی ہے، 17 جون 2019 بھی تاریخ ہے۔ کتاب الفتن و اشراط الساعة کی احادیث ہم پڑھ رہے تھے رمضان المبارک سے پہلے، پھر رمضان کی آمد کی بنا پر اس درس کو رمضان کے لیے روکا گیا، اب پھر شوال ہے، اسر نو دوبارہ اس درس کا آغاز یہاں ہو رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ہم اس درس حدیث میں صحیح مسلم کی کتاب الفتن و اشراط الساعة، فتنوں کے متعلق اور قیامت کی نشانیوں کے متعلق احادیث کو پڑھ رہے تھے مختلف ابواب کی شکل میں۔ آج جو باب ہمارے درمیان ہے اور اس باب کے تحت حدیث ہے، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کو بیان کرتی ہے یا قیامت کے متعلق حدیث موجود ہے۔ باب امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیثوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے باندھا ہے، اور حدیث امام علامہ محدث مسلم رحمہ اللہ کی ہیں۔ باب تقوم الساعۃ والروم اکثر الناس، باب اس بیان میں کہ جب قیامت قائم ہوگی تو روم اکثر لوگ ہوں گے، رومی اکثر ہوں گے جب قیامت قائم ہوگی، یہ ہے باب۔ اس باب کے تحت جو حدیث نقل کی گئی ہے سند اور متن کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے، علامہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں، ہم سے اس حدیث کو ہمارے استاد عبد الملک بن شعیب بن لیث رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا، اور وہ اپنے استاد عبداللہ بن وہب سے حدیث کو روایت کر رہے ہیں۔ علامہ عبداللہ بن وہب رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد لیث بن سعد مشہور فقیہ اور محدث رضی اللہ رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کر رہے ہیں، اور وہ موسیٰ بن علی رحمہ اللہ سے روایت کر رہے ہیں۔ موسیٰ بن علی رحمہ اللہ اپنے والد علی یا علی سے روایت کر رہے ہیں جو کہ تابعی ہیں، اور وہ اس حدیث کو صحابی رسول مستورد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کر رہے ہیں۔ مستورد القرشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک حدیث کو، اس حدیث کو جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں، عمر بن عاص جو صحابی ہیں، عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیان کیا۔ کیا بیان کیا؟ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، یقول آپ فرما رہے تھے، تقوم الساعۃ والروم اکثر الناس، قیامت جب قائم ہوگی تو روم سب سے زیادہ لوگوں میں پائے جائیں گے، یا روم، رومی لوگ، یا روم کے باشندے، یا روم سب سے زیادہ لوگ ہوں گے۔ جب یہ حدیث مستورد القرشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کی تو وہاں موجود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ ابصر ما تقول
تم دیکھو تم کیا حدیث بیان کر رہے ہو، تم دیکھو کہ تم کیا حدیث بیان کر رہے ہو۔ انہوں نے کہا کہ میں وہی بیان کر رہا ہوں۔ مستورد رضی اللہ عنہ نے جواب دیا اس کا، فرمایا اقول ما سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان اللہ، صحابہ کا دیکھیے، کہتے ایک تو تاکد کر رہے ہیں عمر رضی اللہ عنہ، یہ کہتے ہیں کہ میں وہی بیان کر رہا ہوں جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، میں وہی بیان کر رہا ہوں جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کہ آپ نے یہ چیز بیان کی ہے قیامت کے بارے میں۔ تو یہ سن کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تم لئن قلت ذلک، اگر تم یہ حدیث بیان کر رہے ہو جو تم قیامت کے بارے میں بیان کر رہے ہو، تو سنو ان لوگوں میں، روم میں چار عادتیں پائی جاتی ہیں، چار خصلتیں رومیوں میں، روم قوم میں پائی جاتی ہے۔ نمبر ایک، انہم لاحلم الناس عند فتنہ، فتنے کے وقت لوگوں میں سب سے زیادہ بردبار یہ لوگ ہوتے ہیں، فتنوں کے دور میں سب سے زیادہ بردباری حکمت ان کے اندر ہوتی ہے۔ نمبر دو، مصیبت کے بعد فوراً سمل جانا ان کی ایک خصلت ہے، مصیبت کے بعد سمل جانا جلدی سے، یہ بھی ایک ان کی خصلت ہے۔ تیسری چیز بیان کی، وَأَوْشَكُهُمْ كَرَّ بَعْدَ فَرَّ، اور جنگ میں شکست کھانے کے بعد اپنے آپ کو یہ ٹھیک کر لیتے ہیں، اگر جنگ میں ان کو شکست ہو، ہزیمت ہو، تو اس کے بعد پھر اپنے صفوں کو ٹھیک کرتے ہوئے یا اپنی اصلاح کرتے ہوئے دشمن پر دوبارہ جلدی حلہ بولتے ہیں، یہ ان کی تیسری خصلت ہے۔ وَخَيْرُهُمْ لِمِسْكِينِهِمْ لِمِسْكِينٍ وَيَتِيمٍ وَضَعِيفٍ، اور ایک چوتھی خصلت ان کی یہ ہے کہ یہ لوگ مسکینوں اور یتیموں اور کمزوروں کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں، مطلب ان کی مدد کرتے ہیں، خیر ان تک پہنچاتے ہیں۔ وَخَامِسَةٌ حَسَنَةٌ جَمِيلَةٌ، اور ایک پانچویں بھی بڑی پیاری خصلت ان کے اندر پائی جاتی ہے، اور وہ ہے امنعهم من ظلم الملوک، کہ یہ لوگ بادشاہوں کے ظلم سے سب سے زیادہ روکنے والے ہوتے ہیں۔ یہ حدیث ہے، ختم ہو گئی حدیث۔ اسی حدیث کو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دوسری سند جس میں حرملہ بن یحییٰ تجیبی، عبداللہ بن وہب، ابو شریح، عبد الکریم بن حارث اور مستورد قرشی، وہی صحابی مستورد اور قرشی رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، اس میں بھی تقریباً یہی الفاظ ہے۔ اس میں یہ ہے کہ انہوں نے بیان فرمایا، مستورد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، قیامت جب واقع ہوگی تو روم سب سے زیادہ ہوں گے لوگوں میں۔ تو یہ خبر جو ہے عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کو جب پہنچی تو انہوں نے بیان فرمایا کہ یہ کیا حدیثیں تم سے روایت ہو رہی ہیں، یعنی میں سن رہا ہوں کہ تم اس قسم کی حدیثیں روایت کر رہے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے۔ تو مستورد رضی اللہ عنہ نے ان کو جواب دیا، میں نے وہی روایت کیا ہے جو میں نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ تو یہ سن کر عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اگر تم جو کہتے ہو بات ویسی ہے تو فتنے کے وقت سب سے زیادہ یہ لوگ بردبار ہوتے ہیں، اور مصیبت کے وقت سب سے بہتر یہ لوگ پائے جاتے ہیں، اور مسکینوں اور ضعفاء کے لیے یہ لوگ بڑے خیر والے ہوتے ہیں۔ یہ بات حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی۔ یہ دو حدیثیں اس باب کے تحت، دونوں حدیثوں کا مفہوم ایک ہی ہے، امام نووی رحمۃ اللہ نے نقل کیا ہے۔ دراصل حدیث صحیح مسلم کی ہے، اور بالکل صحیح حدیث ہے کیونکہ مسلم شریف کی حدیثیں صحیح ہیں۔ تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے، کیا خبر دی ہے؟ کہ قیامت جب واقع ہوگی تو روم سب سے زیادہ ہوں گے۔ یہاں روم سے مراد جو ہے اہل روم ہے، جو کہ نصارہ ہوں گے، غیر مسلم، یہاں مراد روم کے مسلمان نہیں مراد ہیں، بلکہ رومیوں سے مراد یہاں نصارہ ہیں، جو سب سے زیادہ لوگ ہوں گے، سب سے زیادہ لوگ ہوں گے۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے قیامت کے بارے میں کہ جب قیامت واقع ہوگی تو کوئی مسلمان نہیں رہے گا، جیسا کہ ایک صحیح روایت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا قیامت جس وقت قائم ہوگی اس وقت اللہ کو پکارنے والا کوئی نہیں ہوگا، یا اللہ کہنے والا، اللہ اللہ کہنے والا، اللہ کو پکارنے والا کوئی نہیں ہوگا. اور ایک دوسری حدیث ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا مخلوق میں سب سے بدتر جو مخلوق ہیں، سب سے بری مخلوق، ان میں قیامت واقع ہوگی. یعنی جب قیامت واقع ہو تو شرار الخلق کا لفظ آتا ہے روایت، بدترین مخلوق پر قیامت واقع ہوگی جب اچھے لوگ ختم ہو جائیں گے، اہل اسلام اہل ایمان کا خاتمہ ہو جائے گا، صرف کفر ہی کفر رہے گا اور اللہ کو پکارنے والا ایک آدمی بھی زمین پر نہیں رہے گا، اس وقت جو ہے قیامت واقع ہو. اب اس حدیث میں روم کی کثرت اس زمانے میں اس کا ذکر موجود ہے، تو اس کی تشریح میں علماء اکرام نے لکھا ہے کہ یہ لوگ جو ہے زمین میں پھیل جائیں گے، نصارا، ان کا دین کرسچینٹی، روم اور ان کا جو مذہب ہے یہ جو ہے پھیل جائیں گے اور دنیا میں ہر جگہ یہ آباد ہوں گے، شام سے لے کر اندلس تک اور اس کے علاوہ بھی بہت بڑی وسعت ان کی ہو جائے گی اور یہ لوگ پھیل کر دنیا میں آباد ہو جائیں گے. پھر جب ان کی کثرت ہوگی اور یہ لوگ سب سے زیادہ رہیں گے دنیا میں، اس وقت قیامت قائم ہوگی. اگر آپ آج کے زمانے میں دیکھیں تو سب سے زیادہ جس مذہب کو ماننے والے لوگ ہیں وہ یہی ہیں، دین نصارہ. نصارہ جن کو انگلش میں کرسچنز کہتے ہیں، کرسچنز یہ سب سے زیادہ دنیا میں آج پائے جاتے ہیں. تو حدیث میں بھی اسی طرف اشارہ کیا گیا، روم سب سے زیادہ کیونکہ وہ پھیل جائیں گے اور ان کا دین پھیل جائے. آپ دیکھیے آج کے دور میں کئی ممالک ایسے ہیں، یورپ کے کہیں آپ یا دنیا کے مشرقی ممالک میں، جہاں جو ہے دین نصارہ کا غلبہ ہے، یعنی نصرانیت کا غلبہ ہے اور کرسچنز کا غلبہ ہے. اس حدیث شریف میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا روم سب سے زیادہ ہوں گے، تو یہ تعریف مراد نہیں ہے، یہاں مدح نہیں ہے ان کی، جیسے کہ بعض لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ ان کی اکثریت کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ہے تو اس کا مطلب وہ خیر والے ہوں گے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لوگ زیادہ ہوں گے، ایسا نہیں ہے. شرح نے حدیثوں میں لکھا ہے کہ اکثر الناس سے مراد یہ نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی مدح کر رہے ہوں، تعریف یا ذکر خیر ان کا کر رہے ہوں، نہیں، بلکہ وہ لوگ کافر ہوں گے وہ لوگ اس وقت، اور کافر خیر پر نہیں ہوتا ہے. اور اکثر کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کی بنسبت ان کی تعداد زیادہ ہوگی، مطلب ان کے علاوہ بھی لوگ ہوں گے جب قیامت واقع ہوگی، روم کے علاوہ بھی، نصارہ کے علاوہ بھی لوگ ہوں گے، لیکن بنسبت لوگوں کے، کمپیئر ٹو دا ادرز جیسا کہتے ہیں، تو ان کی تعداد، ان کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی. اور جہاں تک کثرت کا لفظ ہے تو کثرت سے مراد تعداد زیادہ ہے، یہ مدح نہیں ہے. اور قلت اگر ہے کسی کی، کوئی کم ہے، کوئی مائنورٹی جس کو کہتے ہیں میجورٹی، تو میجورٹی صحیح ہونے کی دلیل نہیں ہوتی ہے، مائنورٹی جو ہے یہ مذمت نہیں ہوتی ہے، یا میجورٹی جو ہے یہ مدح یا تعریف کی چیز نہیں ہوتی ہے، اس لیے کہ قرآن اور حدیث میں ایسی بہت ساری چیزوں کے بارے میں آیا کثرت کا لفظ آیا ہے، لیکن وہاں مراد جو ہے تعریف نہیں ہے بلکہ واقع ہونا، کہ ایسی چیز واقع ہوگی، بلکہ بہت ساری جگہ تو کثرت کی مذمت آئی ہے، جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیحین کی روایت ہے کہ اردت علیہ الامم فرأى النبی فرأيت النبی ومعه رات والنبی معه الواحد والنبی ليس معه احد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، یہ آپ نے بھی سنی ہوگی حدیث،
کہ مجھ پر امتیں پیش کی گئی ہیں جو قیامت کے دن آئیں گی. تو میں نے دیکھا کہ ایسی امت آ رہی ہے جو بہت زیادہ ہے. نبی ایسے آئیں گے جن کی امت بہت زیادہ ہے, ایک نبی ایسے بھی آئیں گے جن کی امت زیادہ نہیں ہوگی کم ہوگی, دو لوگ ہوں گے, ایک تین لوگ ہوں گے ایک نبی کے ساتھ, ایک نبی ایسے بھی آئیں گے جن کے متبعین میں دو لوگ ہوں گے, ایک نبی ایسے بھی آئیں گے جن کے متبعین میں صرف ایک آدمی ہوگا, ایک نبی ایسے بھی آئیں گے کہ جن کی قوم میں سے کوئی بھی ایمان نہ لائے, نہیں لائے کوئی نہیں ہوگا ان کا متبع. کیا مطلب؟ قلت جو ہے یا کثرت جو ہے, کثرت اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ یہ خیر پر ہیں. ماننے والے حق والے کم ہوں یا زیادہ ہوں, یہ دیکھا جائے گا کہ وہ لوگ حق پر ہیں یا نہیں ہیں, اگرچہ کم کیوں نہ ہو, اگرچہ کم کیوں نہ ہو. تو قلت اور کثرت یہ اعتبار نہیں ہے, اعتبار یہ ہے کہ ان کا دین کیا ہوگا, ان کا طریقہ کیا ہوگا, ان کا عمل کیا ہوگا, یہ دیکھا جائے گا. دین والے تھوڑے ہوں, جس اسلام کو ماننے والے کم ہیں, لیکن اسلام ہی سچا دھرم ہے, اسلام ہی سچا مذہب ہے, ماننے والے کم ہیں, اس کو فالو کرنے والے یا اس کی اتباع کرنے متبعین اسلام کے کم ہیں, لیکن یہ کم ہونا یہ غلط ہونے کی دلیل نہیں ہے, یہ میں بتانا چاہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو روم کے بارے میں بیان کیا کثرت, اس کو سمجھاتے ہیں علماء. اور بھی اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں قرآن کی آیتوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ, کتنی ہی کم جماعتوں نے زیادہ جماعتوں پر اللہ کے فضل سے غلبہ حاصل کر لیا, فتح حاصل کر لی, یعنی بڑی جماعت کو ہرا دیا چھوٹی جماعت نے اللہ کی مدد سے. تو یہاں جو بڑی جماعت ہے وہ باطل پر تھی اور وہ مغلوب ہو گئی اور چھوٹی جماعت غالب ہو گئی, یعنی قلت نے کثرت پر غلبہ حاصل کر لیا. تو کثرت کی تعریف نہیں ہوئی ہے بلکہ مذمت ہوئی ہے. اسی طریقے سے قرآن کی آیت ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مِنْ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, کہ اگر آپ زمین کے اکثر لوگوں کو فالو کریں گے, ان کی بات مانیں گے, تو وہ لوگ آپ کو راستے سے ہٹا دیں گے. تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی مذمت کی ہے. اور ایک آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِي الشُّكُورِ, بہت کم میرے بندے ہیں جو شکر گزار ہیں, قلیل میرے بندوں میں سے ہیں جو شکر گزار ہیں. تو دیکھیں یہاں قلیل یعنی تھوڑے تھوڑے لوگوں کی تعریف اللہ نے کی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ شکر گزار بندے ہوتے ہیں, تو مطلب اکثر نا شکر گزار ہوتے ہیں. تو ان تمام نصوص سے یہ بات معلوم ہوئی کہ کثرت مدح کے لیے نہیں ہے, نصوص میں کثرت کا ذکر یہ تعریف کے لیے نہیں ہے. اور جہاں تک جو ہے حدیث کے الفاظ ہیں, تو حدیث جب ذکر کی انہوں نے, حدیث میں صرف یہ مقصد ہے بتانے کا, شرح نے جیسے ذکر کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ بات بتانا چاہتے ہیں یا یہ بات بتا رہے ہیں کہ قیامت جب واقع ہوگی تو دنیا میں یہ لوگ کثرت میں ہوں گے, بس یہ ٹھیک ہے. یہ حدیث سن کر عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے جو بات بیان کی وہ کیا ہے, انہوں نے ان کی چار یا پانچ اچھی خصلتوں کو بیان کیا, چار یا پانچ اچھی خصلتوں کو بیان کیا روم میں. یعنی انہوں نے کہا کہ مستودر حضرت نے جب حدیث بیان کی کہ قیامت واقع ہوگی تو روم سب سے زیادہ ہوں گے, کہا کہ اگر تم یہ حدیث بیان کر رہے ہو تو ان کے اندر جو ان کی اچھی خصلتیں پائی جاتی تھی اس کو انہوں نے ذکر کیا. عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ کیا ہے وہ خصلتیں, جیسا کہ ابھی ہم نے حدیث میں سنا, ایک یہ کہ وہ بردبار ہوتے ہیں, بردباری چونکہ ایک اچھی عادت حلم جس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے, بردباری یہ اچھی خصلت ہے, اچھی صفت ہے, تو یہ ان کے اندر پائی جاتی ہے. اسی طریقے سے دوسری جو خصلت ان کے اندر پائی جاتی ہے وہ ہے مصیبت کے بعد, زندگی میں پریشانی آ جائے, مصیبت کے آ جائے تو اس کے بعد جلدی سنبھل جاتے ہیں. یہ نہیں کہ مصیبت کے بعد پریشان ہو کر اپنے آپ کو برباد کرتے ہلاک کرتے, یہ مطلب نہیں ہے, جلدی افاقہ ہو جاتا ہے ان کو مصیبت سے, اور یہ بھی جو ہے اچھی خصلت ہے, اچھی عادت ہے. اور تیسری چیز جو انہوں نے بیان کی اوشکہم کرا بعد فرا, اگر کسی لڑائی میں دشمن سے ان کو شکست ہو جائے روم کو, کہ ان کا مقابل دشمن ان کو ہرا دے, تو پھر فوراً جو ہے
وہ لوگ اس شکست کے بعد تیار ہو جاتے ہیں، ایسی تیاری کرتے ہیں جس کے بعد غلبہ ہوتا ہے دشمن، یہ قوت، اپنی قوت کو بڑھاتے ہیں اور اپنی خامیوں کو ٹھیک کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے جنگ ہار گئے، یہ شکست کھا گئے، اور اس کے بعد اپنی خامیوں کو ہٹا کر اپنی قوت کو بڑھا کر وہ لوگ دشمن پر حلہ بول کر غلبہ حاصل کر لیتے ہیں. یہ بھی ایک اچھی خصلت ہے جو ان کے اندر پائی جاتی ہے. چوتھی چیز، مسکینوں، فقیروں اور ضعیفوں کے لیے یہ بڑے رحم دل ہوتے ہیں. ظاہر بات ہے یہ بھی اچھی خصلت ہے، یہ بھی اچھی عادت ہے کہ مسکینوں کے لیے، مسکینوں کا خیال کرنا، ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا، ضعیفوں، ضعیف ہے نا، کمزور، کمزور لوگ، یتیم ہیں، ان لوگوں کا خیال کرنا اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا، یہ بھی روم میں پائی جانے والی ایک اچھی خصلت ہے. ان چار کے علاوہ پانچویں جو خصلت انہوں نے، عمر رضی اللہ عنہ نے جو ان کے بارے میں بیان فرمائی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے بادشاہوں کے ظلم سے سب سے زیادہ روکنے والے ہیں. بادشاہوں کے ظلم سے سب سے زیادہ، یعنی بادشاہ اگر ظالم ہو، ظلم کر رہا ہو، تو اس کو روکنے میں سب سے آگے ہیں یہ لوگ. اچھا روکنا کیسے؟ دو قسم کا ہوتا ہے روکنا. نمبر ایک، انقلاب کرنا. کیا بولتے اس کو؟ انقلاب، یا ان کے خلاف بغاوتیں کرنا بادشاہوں کے، اور ان کی کرسی سے ان کو ہٹا دینا، یہ ایک مطلب ہو سکتا ہے. دوسرا مطلب، نصیحت کے ذریعے، خیر خواہی کے ذریعے، سمجھا کر، اللہ سے ڈرا کر ان کو جو ہے یا ٹھیک کرنا. یہاں مراد دوسری چیز ہے، نہ کہ پہلی چیز، کیونکہ یہاں ان کی اچھی خصلتوں کو بیان کیا جا رہا ہے، اچھی عادتوں کے. جب انہوں نے، عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے چار خصلتیں بیان کی، اور اس کے بعد کہا کہ پانچویں ایک اچھی خوبصورت عادت بھی ان کے پاس ہے، یہ لفظ ہے حمیدہ و جمیلہ، خصلت جمیلہ، اچھی خوبصورت عادت پائی جاتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ کہ وہ سب سے زیادہ بادشاہوں کو ظلم سے روکنے والے ہوتے ہیں. تو خروج کے ذریعے، بغاوتوں کے ذریعے، گدی سے ہٹا کر، کرسی سے ہٹا کر ان کو ظلم سے روکنا ظالم بادشاہوں کو، یہ اچھی خصلت نہیں ہے. ظاہر بات ہے یہ مرادی نہیں ہو سکتی عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے قول میں، کیونکہ یہ تو غلط منہج ہے جو خوارج کا منہج ہے. اس کی تو مذمت آئی ہے شریعت میں، اس کو تو روکا گیا ہے، اس کو اچھی، تو عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کو معلوم ہے کہ یہ چیز بری ہے. بغاوت کرنا، خروج کرنا، مظاہرے کرنا اسلام میں نہیں ہے، یہ تو اہل باطل کا منہج ہے. سلف صالحین کا منہج یہ ہے کہ اگر بادشاہ، حاکم، ظالم بھی کیوں نہ ہو، صبر اور تحمل ہو، صبر کے ساتھ جو ہے معاملہ کیا جائے، اور اگر نصیحت کر سکتے ہیں ظالم کو تاکہ وہ ظلم سے رک جائے اور عوام اس کے ظلم سے محفوظ رہے، تو نصیحت کرنی چاہیے. اگر آپ نصیحت پہنچ، آپ کی نصیحت پہنچ سکتی ہے اس تک، بادشاہ، ظالم بادشاہ تک، تو آپ ضرور نصیحت کریں گے، آپ ضرور نصیحت کریں گے. نہیں کر سکتے ہیں تو دعا کریں گے اس کے لیے، سلف کا منہج ہے، جیسا کہ جو ہے ہمیں ملتا ہے حدیثوں میں. نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ اگر وہ بادشاہ جو ہے ظالم ہے، تو اس کی بات سنو اور اطاعت کرو، صبر کرو. وَإِن، حدیث کے الفاظ ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے وہ، وَإِن ضَرَبَ ظَهْرَكَ وَأَخَذَ مَالَكَ، اگر وہ آپ کی پیٹ پر کوڑے مارتا ہے، چونکہ ظلم ہے کوڑے مارنا، آپ کا مال چھینتا ہے، تب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ حکم نہیں دیا کہ اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے، بلکہ صبر کیا جائے، یہاں تک کہ حوض کوثر پہ مجھ سے ملاقات کرو، ان کے ظلم کا بدلہ اللہ ان کو دے گا. لیکن شریعت نے ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دی ہے کہ ان کے خلاف آواز اٹھائیں یا بغاوتیں کریں. یہ خوارج کا منہج ہے اور اہل تکفیر کا منہج ہے، جس کا خسارہ ہم نے دیکھا اور خسارہ ہوتا ہے، کیونکہ جو بھی منہج النبوہ سے ہٹیں گے، سلف صالحین کے منہج سے ہٹیں گے، تو اس سے خرابہ تو ہوگا، خسارہ تو ہوگا، نقصان تو ہوگا. تو یہاں عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کی مراد یہی ہے کہ وہ لوگ، روم سب سے زیادہ نصیحت کرنے والی قوم ہے، اگر ظالم بادشاہ ان پر آ جائیں تو نصیحت کرتے ہوئے، سمجھا کر، اس کے ظلم سے اس کو روکتے ہیں، یہ مراد. ٹھیک ہے، چلیے ایک آخری ضروری بات یہ ہے،
اب انہوں نے عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے ان کی جو یہ اچھی خصلتوں کو اچھی عادتوں کو بیان کیا, تو کیا یہ خصلتیں ہیں رومیوں میں آج بھی یا قیامت تک ہوں گی؟ جب قیامت واقع ہوگی تو اس وقت یہ خصلتیں ان کی ہوں گی؟ اس سلسلے میں علماء نے اس حدیث کی تفسیر میں لکھا ہے کہ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ بعد میں بھی ان خصلتوں والے یہ اچھی خصلتیں ان کے اندر ہوں گے, بلکہ شرح نے اس بات کو لکھا ہے اس زمانے میں عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے جو چیز بیان کی ہے وہ ان کے دور میں جو انہوں نے رومیوں کو بارے میں جانا اور جن خصلتوں کو پہچانا انہوں نے اس کا ذکر کیا, لیکن بعد میں ان کے اندر یہ خصلتیں نہیں رہیں بلکہ وہ بڑے برے ہو گئے, یہ اچھی عادتیں ان کی ساری ختم ہو گئیں. کیونکہ قوم میں ایک دور میں اچھی عادت ہو سکتی ہے, بعد میں ان کی نسلوں میں وہ عادت باقی رہے, اچھی خصلتیں باقی رہے, یہ ضروری نہیں ہے. قوم کی عادتیں بدلتی ہیں, قوموں کی عادتیں اور خصلتیں بدلتی ہیں. اسی لیے بیان کیا گیا کہ انہوں نے جس کا ذکر یہاں پر کیا ہے تو یہ ان کے زمانے میں پائے جانے والے رومیوں میں یہ خصلتیں پائی گئیں, لیکن اس کے بعد جو رومیوں کو دیکھا گیا وہ بڑے برے رومی ہیں, اچھے لوگ نہیں ہیں اہل روم, بلکہ ان کے اندر یہ تمام خصلتیں ختم ہو کر بری خصلتیں اور غلط خصلتیں ان کے اندر آ گئی ہیں. یہی علماء نے اس کو بیان کیا ہے. اور نفسانی خواہشات کی پیروی کرنے والے اور اچھی عادتوں سے ہٹ کر بڑی بری بری عادتوں کو اپنے اندر پیدا کرنے والے وہ بن گئے, اور اس طریقے سے وہ اپنے آبا اور اجداد کے طریقے سے ہٹ گئے. تو یہ جو ہے علماء نے اس سلسلے میں بیان کیا ہے کہ وہ قیامت کے وقت جو ہے ایسا نہیں رہے گا, اس وقت بھی ان کی حالت ایسی ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا حدیث میں بیان کیا تو حدیث تو اتنی ہے وہ کہ وہ لوگ کثیر ہوں گے اس وقت, لیکن ان کی جو خصلتوں کو حدیث سننے کے بعد, حدیث میں نہیں ہے خصلتوں کا ذکر, حدیث تو مستورد رضی اللہ نے بیان کی ہے, اور وہ حدیث اتنی ہی ہے کہ جب قیامت قائم ہوگی تو روم زیادہ ہوں گے. بس اس کے بعد اس حدیث کو سن کر عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ان کے بارے میں چار خصلتیں یا پانچ خصلتیں بیان کی ہیں اس پر ہم بات کر رہے ہیں آپ کے سامنے ابھی, کہ یہ خصلتیں اس دور کے رومیوں میں تو پائی گئیں لیکن بعد میں علماء نے دیکھا کہ یہ چیزیں ان کے اندر پائی نہیں گئیں. تو اتنا جو ہے اس حدیث کی تشریح میں بیان کیا گیا ہے, اور اس کے بعد بھی سلسلہ جاری ہے انشاءاللہ کتاب الفتن اور اشراط الساعہ سے متعلق اور بھی مزید حدیثیں انشاءاللہ آ رہی ہیں جو ہم اگلے درس میں پڑھیں گے, اور بہت اہم اہم حدیثیں ہیں جس میں جو ہے دجال کا بھی ذکر ہے آگے, اور جساسہ کا بھی ذکر ہے, اور بھی جو قتال ہوں گے یا لڑائیاں ہوں گی قیامت سے پہلے اس کا بھی ذکر موجود ہے. بہرحال قبل اس کے کہ میں اپنی بات کو ختم کروں, وہ حدیث ضرور میں آپ کے سامنے بیان کروں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, قیامت ہی سے متعلق ہے وہ حدیث. نبی علیہ السلام کے سامنے جو ہے ایک سوال آیا کہ ایک آدمی نے پوچھا یا رسول اللہ متى الساعة, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ تو نبی علیہ السلام نے اس آدمی سے پوچھا ماذا عددت لها, تم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ تو اس آدمی نے کہا میں نے کوئی بڑی تیاری تو نہیں کی ہے, لیکن میں سچے دل سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تم جس سے محبت کرتے ہو انہی کے ساتھ ہو گے, یا آپ نے فرمایا انسان جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ ہوگا. تو اس حدیث سے جو ہمیں معلوم ہوا وہ یہ کہ قیامت تو آنے والی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم نہیں ہے, نہیں تھا, اس لیے آپ نے نہیں بیان کیا کہ کب آئے گی. جیسا کہ حدیث جبریل سے بھی اس کی دلیل ملتی ہے, جبریل السلام جب انسانی شکل میں آ کر سوالات کیے نا پانچ نبی سب سے, ان سوالات میں سے ایک سوال قیامت کے بارے میں بھی تھا. تو نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا کہ جیسے تم کو نہیں معلوم قیامت کب آئے گی, مجھ کو بھی نہیں معلوم قیامت کب آئے گی. نشانیاں, جیسا کہ یہ بھی ایک نشانی ہے کہ روم زیادہ ہوں گے اس وقت, تو ایسی بہت ساری نشانیاں حدیثوں میں ہمیں ملتی ہیں, اور قیامت واقع ہوگی ہے میرا اور آپ کا ایمان ہے, کہ اس کا ذکر قرآن میں ہے حدیث میں. اصل چیز ہے تیاری, استعداد, تیار ہونا. جو سلف کہتے ہیں من ماتا قامت قیامت, جس کی موت ہو جائے اس کی قیامت تو قائم ہوگی,
بڑی قیامت تو دنیا میں آنے والی ہے جب اسلام ختم ہو جائے گا, کفر ہی کا دور دورہ ہوگا, اس وقت تو قیامت آئے گی. یہ بڑی قیامت کی ہم بات کر رہے ہیں, لیکن انسان کی جب موت ہو جائے گی تو چھوٹی اس کی قیامت تو شروع ہو گئی ہے, اب اس کا حساب کتاب, اس کا سلسلہ تو شروع ہو گیا. لہٰذا انسان کو تیاری کرنی چاہیے موت سے پہلے, قیامت سے پہلے. جیسا کہ مسلم نے اس حدیث میں سوال کیا, جب آدمی نے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی, تو اس نے فرمایا کہ آپ نے کیا تیاری کی ہے اس کی, تو اس کا مطلب تیاری ضروری ہے. اور یہی چیز اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, اللہ سے ڈرو اور دیکھو ہر انسان کہ کل قیامت کے لیے اس نے کیا بھیجا ہے, اور اللہ سے ڈرتے رہو, یقین اللہ تعالیٰ کو تمہارے تمام اعمال کی خبر ہے. قیامت کے دن انسان کا عمل ہی اس کے فائدے میں ہوگا, اور عمل کرنے کے لیے موت سے پہلے انسان کر سکتا ہے, موت کے بعد عمل نہیں ہوتا ہے. لہذا آج موقع ہے, رمضان اگرچہ ختم ہو چکا لیکن عمل کا دروازہ ختم نہیں ہوا ہے, عمل آخری لمحے تک, آخری سانس تک انسان کر سکتا ہے. تو میں اور آپ اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے, اپنی جنت میں اپنی جگہ بنانے کے لیے جتنی محنت کر سکتے ہیں, جس قدر عمل کر سکتے ہیں کر لیں, کیونکہ ہم جب آج جو عمل کریں گے کل ہمارے سامنے وہ آئے گا. اور اب جب عمل کر سکتے, ہو سکتا کل مصروف زیادہ ہوں گے, اگلا مہینہ اور مصروف ہو جائیں گے, آئندہ سال اور مصروف ہو جائیں گے, تو انسان کو جب وقت ملے تو اس وقت کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور خوب عمل کر لینا چاہیے, کیونکہ وہ اس کے کھاتے میں جائے گا, فرشتے محفوظ کر لیں گے. موقع مل رہا ہے پڑھنے کا, کچھ پڑھ لیجئے, موقع ملنا ہے نمازوں کا, نمازیں پڑھتے جائیے, روزے رکھنے کا موقع مل رہا ہے روزے رکھتے جائیے, خیر کا کوئی بھی کام آپ میں کر سکتے ہیں, جتنا اللہ کے راضی کرنے کے لیے وہ کرتے رہیں, اسی میں ہمارے لیے فائدہ ہے. اللہ سے دعا, اللہ تعالی ہمیں وقت کو غنیمت سمجھنے والا بنائے, خیر زیادہ سے زیادہ کرنے والا بنائے, اور اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے آخرت کی تیاری میں زندگی کو صرف کرنے والا بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کفارۃ المجلس, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.